आज़ाद कश्मीर स्कूल टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन के साबिक़ ज़िली सदर हाफ़िज़ मोहम्मद काज़म 37 साल सर्विस करने के बाद कबल अज़ वक्त रिटायर हो गए। उनके रिटायरमेंट के सिलसिला में गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल रोली में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। इस तकरीब के मेहमान ख़ास मलिक मोहम्मद नवाज़ खान साबिक़ सीनियर वज़ीर थे, जबकि तकरीब की सदारत डिवीज़नल डायरेक्टर स्कूल सैयद इब्रार हुसैन शाह साहब ने की। तकरीब में मुज़फ़्फ़राबाद, बाग, रावलाकोट, मीरपुर, भिम्बर और ज़िला बार के असातिज़ा ने और तंजीमी कायदीन ने शिरकत की। बॉयज़ हाई स्कूल रोली के पिंडाल को नहायत खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था। साबिक़ सीनियर वज़ीर मलिक मोहम्मद नवाज़ खान ने कहा कि रवैये इंसानी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं। अच्छे रवैयों से अजर मिलता है और ख़राब रवैयों से तबाही और बर्बादी हो जाती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारे रवैये की वजह से दो लाख्त हुआ। शेख मुजीबुर रहमान ने जब इलेक्शन जीता तो उन्हें तस्लीम नहीं किया गया, जो एक ज़्यादती थी, जिसके नतीजे में हमें एक हिस्से से हाथ धोने पड़े। उन्होंने अपनी ज़िंदगी पर रोशनी डालते हुए कहा कि मकबूल बाटुर में इकट्ठे शाही किले में रहे। शाही किले में मकबूल भट्ट के साथ जो रवैया अख्तियार किया गया, उसका नतीजा आपके सामने है। रवैये इंसानों की ज़िंदगियों में बड़ी तब्दीली लाते हैं। उन्होंने कहा कि मुलाज़मीन के एक दूसरे के साथ ताउन का जज्बा देखकर नहायत मुतासर हुआ हूँ। उन्होंने दूर और नज़दीक से आने वाले तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। हाफ़िज़ मोहम्मद काज़म साबिक़ ज़िली सदर टीचर ऑर्गेनाइजेशन ने इस मौका पर नहायत जज्बाती ख़िताब किया। उन्होंने कहा कि मैंने नहायत मुश्किल हालात में तंजीमी खिदमात सर अंजाम दी, तदरीसी खिदमात अंजाम दी और लोगों का भरपूर ताउन मेरे साथ रहा, जिस पर मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। सैयद इब्रार हुसैन शाह डिवीज़नल डायरेक्टर स्कूल्स ने अपने सदारती खिताब में हाफ़िज़ काज़म की तदरीसी और तंजीमी खिदमात को भरपूर खराज तहसीन पेश किया। हाफ़िज़ मोहम्मद काज़म को उनकी राइशगाह से जुलूस की शक्ल में स्कूल लाया गया, उन पर गुलपाशी की गई और उन्हें हार डाले गए। तकरीब में आज़ाद कश्मीर स्कूल टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन के मरकज़ी सदर तासिफ शाहीन, साबिक़ सदर आरिफ शाहीन, डोडियाल से एम्प्लॉइज़ फेडरेशन के कारी हफीज़ुर रहमान, टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन मीरपुर के सदर सईद आलम, टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन बाग के सदर अब्दुल मनान गोहर, आज़ाद कश्मीर स्कूल टीचर्स ऑर्गेनाइजेशन के साबिक़ चीफ ऑर्गेनाइज़र सरदार फिरदौस खान, एप्का के ज़िली सदर सरदार गुलफराज खान के अलावा मुज़फ़्फ़राबाद से आरिफ अवान ने और उनके साथियों ने इस तकरीब में शिरकत की। हाफिज काज़म साहब को तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन 3-4 दिन से हमारा काफ़ी दफ़ा मिलना जुलना रहा। मेरे ऑफिस में हाफिज साहब आए, तो इन 3-4 दिनों में मैंने जितना एक उनको जाना, मैंने उनको बड़ा नेक नियत, मेहनती, खुलूस वाला, मिलनसार और मदद करने वाला इंसान पाया। तो मेरा यही ख्याल है कि उन्होंने सारी ज़िंदगी यही काम किया। ज़ाहिर सी बात है, इस उम्र में तो ऐसी चीज़ें इंसान करता नहीं है कि जो उसने पहली उम्र की आदतें हों ना हो। तो बड़े खालिस इंसान हैं, इनकी बड़ी खिदमात हैं, जैसा कि बहुत सारे लोगों ने अभी यहाँ पे बात की है उनकी। तो सर, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपकी ये सारी सर्विस आपने खैरियत खुशी से गुजारी है, लोगों की खिदमत करते हुए गुजारी है। और मेरी दुआ है कि रिटायरमेंट के बाद का जो आपका ये टाइम है, इसमें भी आप इसी तरह से एज आ रिटायर्ड टीचर लोगों के साथ कनेक्टेड रहें, लोगों की खिदमत करते रहें, हेल्प करते रहें। डी ऑफिस में ऑलरेडी जैसे मैं आपको कह चुका हूँ कि आपके लिए हमेशा ऑफिस खुला है। आप जब भी आएंगे, आपको ना सिर्फ हम अपनी बहुत सारी चीज़ों में शरीक करेंगे, आपसे मशवरे भी लेंगे, और जो हमारे कुछ ऐसे प्लान हैं जिसमें हमने मुख्तलिफ यहाँ के लोगों के साथ कनेक्ट करना है, उसमें आप हमारा ज़रिया होंगे। बहुत सारी बातें हैं सर, बहुत लंबी बात नहीं करूँगा। बहरहाल आपके लिए मेरी दुआएं भी हैं और आपको कामयाबी, एक अच्छी सर्विस मुकम्मल करने पे मेरी तरफ से मुबारकबाद भी है। बाकी ये है कि यहाँ पे चूँकि DDS साहिब भी मौजूद हैं, हमारे टीचर ऑर्गेनाइजेशंस के नुमाइंदे भी मौजूद हैं,
فارملی ہم نے ان سب لوگوں سے ملنا ہے. میں بطور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کوٹلی میں نے جوائن کیا, مجھے 4 دن ہوئے, لیکن 4 دن میں مجھے جتنا پتہ چلا ہے کہ یہاں پہ جو ماحول ہے یا یہاں پہ جو لوگ ہیں تو وہ انتہائی مثبت طریقے سے مجھے انہوں نے ویلکم کیا ہے, ملے ہیں. اس سے میری جو امیدیں ہیں وہ بڑھ گئی ہیں کہ مجھے کام کرنے کے لیے بڑا اچھا انوائرمنٹ ملا ہے. عثمان شوکت صاحب نے اچھا انتظام چلا رہے تھے وہ, اور میں کوشش کروں گا کہ میں اس سے آگے اس کو لے کے چلوں. ٹیچرز کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ پہلے جو بھی چلتا تھا وہ چلتا تھا, لیکن اب سے ان کے کسی بھی مسئلے کے لیے ڈی او آفس ہمیشہ اوپن ہے. اگر کوئی محکمہ, کوئی کمیونٹی اور کہیں سے کوئی ان کو ایشو آتا ہے تو اس ایشو کے لیے میں ایز اے ٹیم لیڈر ان کی وکالت کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے, یہ ڈسٹرکٹ کوٹلی کی حد تک. اور یہ میں ابھی مجھے انفارملی کچھ جگہوں پہ بات کرنے کا موقع ملا ہے تو میں نے یہ چیزیں بتائی ہیں. میں تقریباً 1 ہفتہ میرا ابھی جو ہے وہ تھوڑا پلاننگ میں چلے گا. اس کے بعد میں نے میرے جو جتنے بھی ڈسٹرکٹ کے سکولز ہیں اس کے مختلف گروپس میں بنا رہا ہوں, ان کے ساتھ, ان کے ہیڈز کے ساتھ میری میٹنگز ہونی ہیں. تو تعلیم تو یہاں پہ چل رہی ہے اچھی, لیکن جو امیج بلڈنگ ہے, جو ٹیچر کا وقار ہے, وہ کہیں پہ اچھا ہے, کہیں پہ تھوڑا کم ہے. تو ہم اس کو اپنی محنت سے ارن کریں گے. کچھ دن پہلے ایک میں نے کہیں پہ لیٹر دیکھا, سرکولیٹ ہو رہا تھا کہیں کسی کمشنر آفس سے یا دفتر سے نکلا ہوا, اس میں لکھا تھا کہ ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ ٹیچرز کا احترام کریں. تو یہ عزت ہمیں بھیک میں نہیں چاہیے, یہ ہم ارن کریں گے اور یہ ہم اپنے کام سے ارن کریں گے. اور انشاءاللہ مجھے بہت امیدیں ہیں اپنے اساتذہ سے, جو اسکول لیڈرشپ ہے اس سے, اور میری سپورٹ میں مجھے آئی ہوپ کہ جب تک ڈی ڈی ایس صاحب ان سروس ہیں, ڈی ڈی ایس صاحب تک ہم اپنی چیزیں پہنچائیں گے, ان کو انفارمیشن لوپ میں رکھیں گے, اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ ہماری سپورٹ میں کھڑے ہوں گے. اس کے علاوہ جہاں پہ ہمیں سپورٹ کمیونٹی کی چاہیے ہوگی, پولیٹیکل لیڈرشپ کی چاہیے ہوگی, تو ہم طریقے سے ان کے ساتھ بھی بات کریں گے اور وہاں سے بھی سپورٹ حاصل کریں گے. ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہمارا جو بچہ ہے وہ اچھی تعلیم حاصل کرے, اور وہ ڈنڈے والی تعلیم نہیں, وہ والی تعلیم جس میں بچہ بغیر کسی ڈر کے چیز سیکھتا ہے, زندگی گزارنے کے طریقے سیکھتا ہے, مذہب سیکھتا ہے اور سوشل سکلز سیکھتا ہے. تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ, اس میں بے شمار اور بھی باتیں ہیں, لیکن چونکہ ٹائم مختصر ہے اور بھی بہت سارے لوگوں نے بات کرنی ہے, حافظ صاحب نے بات کرنی ہے, تو میں اسی پہ اختتام کروں گا. آپ سب کا بہت شکریہ, اور جو تقریب کے آرگنائزرز ہیں ان کا بھی شکریہ, مجھے انوائٹ کیا, مجھے اپرچونٹی دی کہ میں چلے آپ سے بات کر سکوں. تو انشاءاللہ مختلف جو لوگ الرحمن الرحیم. سٹیج پر بیٹھے محکمہ تعلیم کے ذمہ داران, سیاسی رہنما, اسکول ٹیچر آرگنائزیشن کے ذمہ داران, موجودہ اور سابقہ, آج کی اس تقریب کے روح رواں, میرے خیال میں اس سے پہلے اس تقریب کے روح رواں حافظ کاظم صاحب تھے, لیکن جب ان کی والدہ یہاں موجود ہیں تو آج کی اس تقریب کی یا اس سارے سلسلے کے روح رواں جو ہیں وہ ان کی والدہ محترمہ ہیں. میرے کوٹلی کی معزز معلومات بہنوں, اساتذہ کوٹلی, مظفر آباد سے اسکول ٹیچر آرگنائزیشن کے موجودہ اور سابقہ ذمہ داران, اسکول افیسران, السلام علیکم. انتہائی مختصر بات کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے تو حافظ کاظم صاحب آپ کو اسکول ٹیچر آرگنائزیشن کی طرف سے, اساتذہ آزاد کشمیر کی طرف سے خراج تحسین بھی اور مبارکباد بھی کہ آپ نے, جیسے یہاں بات ہوئی کہ ان کی پالیسی کی سمجھ نہیں آئی, آپ نے اسی طرح سے یہ کیا کہ آپ کو یہ پتا تھا ریٹائرڈ ویسے ہی ہونا ہے, تو حسب استطاعت ریٹائرڈ ہو جاؤں تاکہ لوگوں کو میری پیرانہ سالی کا نہ پتہ چلے. تو یہ بھی یہاں بھی آپ نے وہی پالیسی اپنائی جو قدرت اللہ شاہ صاحب کے ساتھ بہت پہلے اپنائی تھی. تو اس پر آپ کو مبارکباد اور خراج تحسین بھی. اور یہاں بات ہوئی الیکشن کے حوالے سے,
اساتذہ کوٹلی اور جناب عارف شاہین صاحب، 21 نومبر 2021 کو الیکشن ہوئے ہیں۔ الیکشن کوٹلی کے اندر جو ہماری کمپین تھی، ملک نوید صاحب، نعمان صاحب یہاں موجود ہیں۔ ہماری الیکشن کمپین کی ابتدا ہم نے رولی ہائی اسکول سے کی، اسی اسکول سے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ حافظ کاظم صاحب کا یہ ادارہ ہے، اگر شاید پتا ہوتا تو ابتدا اس ادارے سے نہ کرتا، میرے ساتھیوں کو پتا تھا۔ جب گیٹ سے انٹر ہوئے تو یہاں سے باہر نکل ہم آ رہے تھے تو ایک پی ٹی صاحب، میرے خیال میں ان کا تعلق شاید کے قلم پینل سے تھا، تو ہم انٹر ہوئے تو آگے حافظ کاظم صاحب کھڑے تھے۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ یہ تو یہاں یہ میٹنگ کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو اس وقت انہوں نے کہا نہیں یہ انہیں کا ادارہ ہے۔ تو میں نے کہا چلیں ابتدا اگر حافظ کاظم صاحب کیونکہ مفاہمت اور مثالت کی پالیسی اپناتے ہیں، تو اگر آپ نے مجھے ابتدائی حافظ کاظم صاحب کے سامنے آ کے کھڑا کیا تو چلے کوشش کرتے ہیں کہ کچھ، اور وہاں سے ہم نے یہاں بات کی۔ عارف شاہین صاحب آپ ہمارے لیے انتہائی قابل عزت ہیں،